अस्सलाम वालेकुम। आज का मौसम थोड़ा अच्छा है और पहले तो गर्मी ज़्यादा थी, अब थोड़ी कम हुई है। तो इस वक्त मैं पारामारिबो में हूँ, सूरीनाम में। तो क्योंकि आज जुम्मतुल मुबारक है तो जुम्मे की नमाज़ पढ़ने के लिए अभी जा रहा हूँ। और कहीं से पता चला है एक जानने वाले से कि एक मस्जिद है यहाँ पर, उसका नाम है हिदायतुल इस्लाम। उस मस्जिद के जो इमाम हैं वो पाकिस्तान से आए हुए हैं। तो आज उनसे भी मुलाकात करते हैं और आपकी भी उनसे मुलाकात करवाते हैं। तो थोड़ा उनसे पूछने की कोशिश करेंगे कि वो लोग कैसे आए वो यहाँ पर, और सारी बातचीत फिर उनसे करके ही पता चलेगा कि सब चीज़ क्या है। तो चलते हैं, जुमे की नमाज़ पढ़ते हैं और थोड़ा वहाँ के इमाम से बात भी करेंगे। ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله. जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि मैं एक मस्जिद जा रहा हूँ जहाँ पर हमारे एक पाकिस्तानी इमाम हैं। तो जिन्होंने मुझे बताया था वो शहरोज़ यहाँ खड़े हैं, तो वो भी आए हुए हैं नमाज़ पढ़ने यहाँ पर। और मैंने इतने लोग सूरीनाम में अभी तक किसी मस्जिद में नहीं देखे जितने लोग यहाँ जुमे की नमाज़ पढ़ने के लिए आते हैं। तो अभी उन्होंने बताया कि यहाँ पर आम नमाज़ों में भी माशाल्लाह काफ़ी नमाजी होते हैं। तो चलिए थोड़ी उनसे खुद बात करते हैं और उनसे सुनते हैं कि वो कैसे यहाँ पर सूरीनाम 7 समुंदर पार पहुँच गए और उन्होंने कैसे यहाँ अपना सिलसिला शुरू किया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप प्लीज़ अपना नाम बताएंगे और थोड़ा अपने बारे में बताएंगे। मेरा नाम वकास अहमद है और मैं पाकिस्तान पंजाब ज़िला मंडी बहाउद्दीन से ताल्लुक़ रखता हूँ। और 2014 में मैं आया था यहाँ कुरान पाक सुनाने के लिए दावत इस्लामी के थ्रू। तो उसके बाद फिर यहाँ पे रुक गया, 2-3 बार पाकिस्तान भी जा चुका हूँ। तो आप कितने अरसे के लिए यहाँ आए थे? बेसिकली मैं आया था विजिट वीज़ा 3 महीने का होता है, उसी पे आया था। तो आपका 90 डेज़ का वीज़ा था जी। तो फिर उसके बाद जो है वो अपना हमने जो फर्दर प्रोसेस है वो चलाया ताकि मतलब आपने डिसाइड किया कि अब आपको यहाँ रहना है। जी बिल्कुल। इसका मतलब आपको यहाँ रहना अच्छा लगा। हाँ, तो आपने डिसाइड किया कि यहाँ रहना है। जी नहीं, अपने कंट्री के बाद फिर यहाँ पे दूसरा घर ये बन गया। बिल्कुल। मैं ख़ुद भी इंग्लैंड से हूँ, तो पाकिस्तान के बाद मेरा भी दूसरा घर इंग्लैंड है। जी। तो ऐसे ही आप भी इधर अब सूरीनाम में हैं। एक वजह भी है ना कि यहाँ का जो वेदर है वो बड़ा अच्छा है, यानी तकरीबन 12 महीने सेम वेदर है, हवाएं अच्छी हैं, नेचुरल ब्यूटी है और पोल्यूशन बहुत कम है यहाँ पे और एक नेचुरल लाइफ है यहाँ पे। और आप देखते हैं कि 93% ये पूरा जंगल से घिरा हुआ है। इसकी जो आबादी है वो तकरीबन 6-7 लाख है और इसका जो रकबा है वो हमारे पंजाब के बराबर है। तो आप अंदाज़ा कर लें कि यहाँ कितना है, कितनी साफ़ हवा है, साफ़ खाना पीना यहाँ पे है मौजूद। तो आप पाकिस्तान कितनी दफ़ा जा चुके हैं यहाँ से? मैं पाकिस्तान 3 बार जा चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। 2014 से 2023 तक आप 3 बार पाकिस्तान गए हैं। ओके। तो आप विद फैमिली हैं यहाँ पर? जी, मैं जब आया था तो अकेला था, सिंगल था। फिर 2016 मैंने शादी की पाकिस्तान में, तो फैमिली के साथ यहाँ पे आया हूँ। ओके। और अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त से यहाँ माशाल्लाह। तो आप इस वक्त सूरीनाम पारामारिबो में हैं? जी। तो जो पारामारिबो है ये कैपिटल है सूरीनाम का। जी। तो आप बताएंगे कि आपने यहाँ के लोगों को कैसा पाया? यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह लोग अच्छे हैं, यानी जिसे कहते हैं मल्टीपल कल्चर है यहाँ का और हर मज़हब वाले की एक बराबर मतलब पॉपुलेशन है। यानी दीन की जितनी आसानी मैं कहता हूँ पाकिस्तान के बाहर यहाँ पे है, कहीं नहीं मिलेगी। यानी ये वाहिद कंट्री है गैर मुस्लिम कंट्री जहाँ पे आपको छोटी ईद की भी छुट्टी है सरकारी और बड़ी ईद की भी छुट्टी है सरकारी।
اور پوری آپ کو دین کی آزادی ہے. آپ نماز بلکہ اذان تک دے سکتے ہیں, قربانی کر سکتے ہیں آپ, بلکہ پریزیڈنٹ پیلس کے باہر آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. یہاں دین کے لیے کوئی پریشانی نہیں, دنیاوی اعتبار سے بھی بڑا ایزی ہے. لوگ بڑے سکون کے ساتھ ہیں, پیس ہے یہاں پہ, امن ہے, سکون ہے یہاں پہ رہنے کے لیے. یہاں پر مسلم بھی ہیں, ہندو بھی ہیں, عیسائی بھی ہیں, سب لوگ, سب مذہب کے لوگ رہتے ہیں. بھی ایک ریزنیبل تعداد ہے, اس لیے کبھی کسی کا جھگڑا, تو کوئی کسی کے مذہب میں کسی قسم کی کوئی مداخلت نہیں کرتا, ہر کوئی اپنے مذہب میں آزاد ہے. آزاد ہے بالکل. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت اچھا ماحول ہے یہاں پر, بہت اچھا ماحول ہے. ہماری خواہش ہے کہ آپ دین کی اسی طرح اچھے سے خدمت یہاں کرتے رہے اور لوگ یہاں کے آپ سے فیض یاب ہوں, آپ سے دین سیکھیں, اور وہ لوگ جو اس وقت دین میں نہیں ہیں ان کو بھی آپ دین میں داخل کرنے کے لیے کوشش کریں انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر, شکریہ. تو وقاص بھائی, شہروز بھائی, آپ دونوں کا بہت شکریہ. آپ سے بات ہوئی, بہت اچھا لگا. ان سے ابھی بات تھوڑی کریں گے, ان کی بھی میں نے ریکارڈنگ کرنی ہے, تو ان سے بعد میں بات کرتے ہیں. یہ جو جگہ آپ بتا رہے ہیں کہ یہ کس لیے ہے, بیٹھنے کے لیے, کھانے کے لیے بیٹھتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں یہاں پہ. اور پیچھے جو ہے وہ جگہ جو دیکھ رہی ہیں جی, وہاں کھانا پکتا بھی ہے اور اس کے بعد قربانی بھی ہوتی ہے. جیسے ابھی قربانی کا سیزن ہے, بقرہ عید کا, تو یہاں الحمدللہ تقریباً 30-35 قربانیاں یہاں لوگ کرتے ہیں. یہیں پہ گوشت کاٹا جاتا ہے اور یہیں سے جو ہے فیکٹری میں جا کے لوگوں کو تقسیم کیا جاتا ہے. تو سرینام کے اندر ایک خاصیت ہے کہ ہر مسجد کے اندر مسافر خانہ, مدرسہ, رہائش اور ذبح خانہ ہر جگہ موجود ہوتا ہے. تو یہاں اس کا مطلب اگر کوئی مسافر ہو, اس کے پاس جگہ نہیں ہے کہیں بھی سونے کے لیے, تو یہاں اس کو جگہ مل سکتی ہے مل جائے گی سونے کے لیے. جیسے مہمان کے طور پہ آتا ہے, جی, اسے جگہ مل جائے گی سونے کے لیے, بڑی ایزی. ماشاءاللہ, یہ تو بہت اچھی بات بتائی آپ نے. تو بڑا اچھا لگا یہ کہ یہاں پہ مسافر خانہ بھی ہے. اگر کوئی بھولا بھٹکا انسان, کسی کے پاس وسائل نہیں ہے, وہ نہیں افورڈ کر سکتا ہوٹل وغیرہ بھی کسی جگہ, تو وہ ایز اے مسافر یہاں پر بھی ٹھہر سکتا ہے. بالکل ٹھیک. جب میں جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے آیا تھا تو مجھے ایسے لگا کہ مجھے دیر ہو رہی ہے. تقریباً 1:20 ہو گئے تھے. تو میں سمجھ رہا تھا کہ شاید جمعے کی نماز 1:30 بجے ہے, تو میں مسجد کو ریکارڈ نہیں کر سکا تھا. تو جب اندر آیا تو مجھے پتہ چلا کہ جمعے کی نماز 2 بجے ہے. تو میں نے پھر بھی آرام سے اچھے سے ہم نے نماز پڑھی ہے, تو میں نے کہا مسجد کی ریکارڈنگ بعد میں کر لیتے ہیں. تو یہ دیکھیں, یہ میں تھوڑا سا ویو آپ کو مسجد کا دکھاتا ہوں یہاں کا. اس مسجد کا نام ہے ہدایت الاسلام. تھوڑا سا اس کا سامنے سے آپ کو بھی دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں, یہاں پر آپ پڑھ سکتے ہیں مسجد ہدایت الاسلام. تو یہ وہ مسجد ہے جس کے امام جو ہے ہمارے پاکستانی ہیں. اچھا وقاص صاحب, یہ جو مسجد ہدایت الاسلام ہے جس کی آپ امام ہیں, یہ کس سڑک کے اوپر ہے؟ یہ اس کا جو پتہ ہے میلکم بیرک 17 لیڈنگ الفا. چلے, جو لوگ سن رہے ہیں وہ تو سمجھ سکتے ہیں, اور جو لوگ ادھر رہتے ہیں وہ بھی جان سکتے ہیں کہ اس گلی کا کیا نام ہے. میلکم بیرک 17. یہ اس طرف مسجد ہے اور یہ ماشاءاللہ اس طرف مدرسہ ہے. تو ذرا تھوڑا بتائیں گے وقاص صاحب آپ کے یہ مدرسے میں قرآن پاک حفظ کرتے ہیں؟ جی, یہاں پہ بچے ناظرہ پڑھتے ہیں, قرآن پاک بھی حفظ کرتے ہیں, اور دونوں طرح کے بچے. نارمل جو مدرسے کا ٹائم ہے وہ ہے ہفتہ اتوار کو, اور اس کے علاوہ یہاں پہ جو ہے وہ روزانہ بھی سبق ہوتا ہے, اور یہاں بچوں کے کھیلنے کی جگہ بھی ہے. سب کچھ جو بچے چاہتے ہیں, کھانا پینا, ان کی رہائش, سب انتظام موجود ہے. تو تقریباً کتنے بچے ہیں آپ کے پاس یہاں؟ بچے یہاں پہ کووڈ سے پہلے تو تھے 50-60, اب تھوڑے کم ہیں. حفظ والے الگ ہیں, ناظرہ والے, ان سب کو ملایا جائے تو وہ 30-35 بن جاتے ہیں. نیچے پڑھتے ہیں ناظرہ والے, ہمارے پاس اوپر حفظ والے ہیں, ان کی تعداد بھی ہے, لیکن حفظ والے تھوڑے کم ہیں. اور 2 الحمدللہ حافظ بھی مدرسے میں بن چکے ہیں الحمدللہ. تو کچھ بچے پرماننٹلی بھی یہاں پر رہتے ہیں؟ جی, 2 بچے ہیں جو پرماننٹ رہتے ہیں, جو یہیں پہ سوتے ہیں. ماشاءاللہ, یہ بہت اچھا لگا اور سارا یہ نظام دیکھ کے. تو یہ مسجد ہے اس طرف ہدایت الاسلام, اور یہیں ابھی ہم نے جمعے کی نماز پڑھی ہے. تو انشاءاللہ وقاص صاحب سے بات ہوئی ہے, بڑا مزہ آیا, اور ان سے دوبارہ بھی ملاقات ہوگی. انہوں نے ہمیں دعوت دی ہے, تو واپس انگلینڈ جانے سے پہلے ان سے ایک بار ضرور ملاقات کریں گے. تو آپ سب کو اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں, اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں. اللہ حافظ.